رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ حبیب اللہ حبیب اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ حبیب اللہ حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ایسا با مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں. ایسا با مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں. میرے ساتھ پڑھتے ہوئے اپنی نشستوں سے کھڑے ہو کے. ایسا با مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں. یاد کرتے ہیں تم کو شام و سحر, یاد کرتے ہیں تم کو شام و سحر, اور سارے سلام کہتے ہیں. اللہ اللہ حضور کی باتیں, اللہ اللہ وہ نور کی باتیں, اللہ اللہ حضور کی باتیں, مرحبا رنگ و نور کی باتیں, چاند جن کو سلام کہتے ہیں, چاند جن کو سلام کہتے ہیں, اور تارے سلام کہتے ہیں. سب سب مل کر مصطفیٰ سے کہہ دینا رے سلام. اور جب محمد کا نام آتا ہے رحمتوں کا پیام لاتا ہے, جب محمد کا نام آتا ہے رحمتوں کا پیام لاتا ہے, لب ہمارے درود پڑھتے ہیں, لب ہمارے درود پڑھتے ہیں, دل ہمارے سلام کہتے ہیں. سبا مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں. ذکر تھا آخری مہینے کا تذکرہ چھڑ گیا مدینے کا,
ذکر تھا آخری مدینے کا، چھڑ گیا تذکرہ مدینے کا، حاجیوں مصطفیٰ سے کہہ دینا، ماشاءاللہ سے کہہ دے سب مل کر، غم کے مارے سلام کہتے ہیں، ماشاءاللہ سے کہہ دینا، غم کے مارے سلام کہتے ہیں، یاد کرتے ہیں تم کو شام و سحر، دل ہمارے سلام